बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। ज़मान पार्क के बाहर इस वक्त हज़ारों कारकुनान जमा हुए हैं। इत्तला ये है कि इमरान खान को गिरफ़्तार करने की कोशिश की जा रही है। पुलिस के दर्जनों डाले गाड़ियाँ ज़मान पार्क के अतराफ़ में मौजूद हैं। बार बार कोशिश हो रही है कि इमरान खान पर को गिरफ़्तार करने के लिए पुलिस एडवांस करे, लेकिन हज़ारों कारकुनों की मौजूदगी में पुलिस ऐसा करने की हिम्मत नहीं कर पा रही। और कल भी एक किस तरह की छोटी सी कोशिश हुई थी, आज ज़रा बड़े पैमाने पर कोशिश हुई है। और इमरान खान को गिरफ़्तार करने के लिए जो कोशिश हो रही है, इस सिलसिले में पुलिस को खौफ ये है कि कहीं मॉडल टाउन जैसी मुज़ाहमत ना हो और कोई ऐसा नुकसान ना हो जाए कि जिसका इज़ाला बाद में मुमकिन ना हो सके। इसलिए पुलिस रिलक्टेंट भी है, लेकिन गिरफ़्तार करना भी चाहती है। अब ये नौबत इमरान खान को गिरफ़्तार करने की क्यों आई, ये एक बहुत अहम सवाल है। और बहुत सारे जो कानूनी माहिरीन हैं वो आज लाहौर हाई कोर्ट में जो उनकी हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त खारिज की गई है उस पर बड़ा हैरान है और बड़े हैरत का इजहार कर रहे हैं कि आखिर इमरान खान ने कोई बेल की कंफर्मेशन तो नहीं मांगी थी, कोई वो पक्की बेल तो ज़मानत तो नहीं करा रहे थे, वो तो सिर्फ हिफाजती ज़मानत करा रहे थे कि वो इस्लामाबाद में अदालत के सामने पेश होना चाहते हैं और रास्ते में उनको गिरफ्तार न किया जाए। और हिफाजती ज़मानत की तो कई मिसालें माजी में मिलती हैं। हाल ही में हमें एक मिसाल मिलती है सुलेमान शहबाज की, कि जिन्होंने लंदन से बैठ के हिफाजती ज़मानत मांगी और उनको हिफाजती ज़मानत मिल गई। यानी वो अदालत के रूबरू पेश नहीं हुए और लंदन में रहकर उन्होंने हिफाजती ज़मानत मांगी। उन्होंने कहा कि मैं अदालत के सामने पेश होना चाहता हूँ, मुझे गिरफ्तार ना किया जाए, और उनकी ज़मानत मंजूर हो गई, बेल मंजूर हुई उनकी। और इसी तरह से कुछ दिन पहले, कुछ अर्सा पहले इसहाक डार साहब ने भी लंदन में बैठ के हिफाजती ज़मानत मांगी और उनको अदालत में पेश हुए बगैर हिफाजती ज़मानत मिल गई। इसी तरह की एक ज़मानत परवेज़ मुशर्रफ को भी मिल चुकी है। इसी तरह की एक ज़मानत नाजिम जोखियों केस में, जिन पर उनके कत्ल का इल्ज़ाम था, जो जो रहनुमा थे, एमपीए थे, वो दुबई भाग गए और फिर उनका जब यहाँ पर वोट डलवाना था, एमएनए, फिर उनका यहाँ पर वोट चाहिए था, तो जब वो उनका वोट डलवाना था तो उनको ने दुबई से बैठ के अपनी हिफाजती ज़मानत जो है वो अप्लाई की कि मैं यहाँ आना चाहता हूँ तो मुझे गिरफ्तार ना किया जाए, और उनकी ज़मानत मंजूर हुई। तो ऐसी कई मिसालें मौजूद हैं कि जहाँ पर हिफाजती ज़मानत मुलजिम के या जो पटिशनर है उसके पेश हुए बगैर भी मंजूर की जाती है। लेकिन इमरान खान के लिए ऐसा लगता है कि ये टॉलरेंस नहीं थी अदालत के पास, या अदालत जो है वो इमरान खान को हर सूरत अदालत में लाना चाहती थी। हालांकि ये उनका न मेरिट पर केस सुना जा रहा है, न उनकी बेल की कंफर्मेशन का मामला है, न वो फर्द जुर्म आयद हो रही है। ये सिर्फ एक प्रोटेक्टिव बेल थी, हिफाजती ज़मानत, कि भाई मैं अदालत के सामने पेश होना चाहता हूँ, लेकिन मैंने चूंकि इस्लामाबाद में पहुँचना है अदालत के सामने, तो रास्ते में मुझे गिरफ्तार किया जा सकता है। अब शुएब शाहीन साहब मुझे बता रहे थे कि नॉर्म यह है कि जब एक बंदा अदालत के पास अदालत से रजू कर लेता है और वो सरेंडर करने को तैयार होता है तो उसको फिर गिरफ्तार नहीं किया जाता। लेकिन यहाँ पर हमने देखा कि इमरान खान की ज़मानत कैंसिल की, खारिज की उसकी हिफाजती ज़मानत, और फिर साथ ही अदालत में जो है वो साथ ही उनकी गिरफ्तारी के लिए कोशिशें शुरू हो गई। हालांकि एक और केस में इमरान खान को जो है वो, अब सोचे इमरान खान को गिरफ्तार किस जुर्म में कर रहे हैं। इमरान खान को गिरफ्तार कर रहे हैं जी, इलेक्शन कमीशन के बाहर एक एहतजाज हुआ था, उस एहतजाज में कुछ मोहसिन रांझा पर हमला करने की कोशिश की गई थी, तो जी इमरान खान दहशतगर्द हैं, तो दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज करके इमरान खान को गिरफ्तार करना चाहते हैं। एक और मुकदमे में इमरान खान ने तोड़ फोड़ करने का उनके ऊपर इल्ज़ाम है, ये दरख्तों को आग लगाने का इल्ज़ाम है, और इस सिलसिले में इमरान खान को गिरफ्तार करना चाहते हैं। तो ये टोटल इल्ज़ाम लगाए गए हैं इमरान खान के ऊपर कि इनको गिरफ्तार किया जाए। लेकिन इस सिलसिले में नून लीग के अंदर एक डिबेट मौजूद है और ख़ुद लीगी की आदत ये समझती है कि इमरान खान को गिरफ्तार करने से इमरान खान हीरो बन जाएगा। अच्छा, लेकिन इस वक्त एक और सिनेरियो ये चल रहा है कि इमरान खान की गिरफ्तारी की कोशिशें हो रही हैं, लेकिन मीडिया पर मुकम्मल ब्लैकआउट है, सिवाय बोल टीवी के। बोल पर मैंने सारे चैनल्स घुमा घुमा के देखे तो मुझे तो बोल नज़र आया कि जहाँ पर इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से जो इस वक्त एक बड़ी एक्टिविटी हो रही है, हज़ारों कारकुनान जमा है ज़मान पार्क के बाहर, और वहाँ पर जो रुकावटें खड़ी की गई हैं उन्होंने उसको हटा दिया है। तो जब इतने हज़ारों लोग एक जगह पर इकट्ठे होते हैं तो ये एक न्यूज़ होती है, लेकिन मीडिया पर इसका ब्लैकआउट है। अब ये कैसे है, क्यों है, क्या एडिटोरियल जजमेंट है मुख्तलिफ चैनल्स के, न्यूज़ रूम्स की, कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है,
یا ریپیٹ سلاٹس 1 بجے کی اکثر چینلز پہ اس وقت ریپیٹ سلاٹس چل رہی ہیں، 8 بجے والی ریپیٹ سلاٹ 1 بجے چل رہی ہے، تو کیا ریپیٹ سلاٹ زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس کو کاٹا نہیں جا سکتا؟ مجھے نہیں پتہ یہ پالیسی وائز ہے یا کیا ہے معاملہ۔ بہرحال یہ ہے کہ اس وقت چینلز پہ بلیک آؤٹ ہے۔ سوشل میڈیا سے البتہ ہمیں خبریں مل رہی ہیں کہ کارکنان کی ایک بڑی تعداد وہاں پر جمع ہے اور وہ چارجڈ کراؤڈ ہے، نعرے لگا رہا ہے، احتجاج کر رہا ہے، عمران خان کو گرفتار نہیں کرنے دیں گے ایسا عزم دہرا رہا ہے، اور ٹویٹر پر ٹرینڈز بن گئے ہیں۔ تو اس طرح کی صورتحال اس وقت ایک افراتفری کی صورتحال ہے۔ ایک طرف پیٹرول 350 روپے لیٹر پہنچ گیا ہے، اور اس قوم کا، اس حکومت کو سب سے بڑا مسئلہ یہ نظر آ رہا ہے کہ عمران خان نے الیکشن کمیشن کے باہر محسن شاہ نواز رانجھا پر حملہ کرنے کی سازش کی تھی، اس لیے عمران خان کی گرفتاری بہت ضروری ہے۔ تو خود روتے رہتے ہیں کہ جی ہمیں اقامہ پہ نکال دیا، اقامہ پہ نکال دیا، تو بھائی عمران خان کو بھی پھر کسی کیس میں ڈالو نا اندر، عمران خان کو بھی ایک جعلی سے دہشت گردی کے مقدمے میں کیوں بھگتا رہے ہو؟ تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے سیاستدانوں کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے اور خود شکایتیں کرتے ہیں، تو اب یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو یہ صورتحال ہے۔ اچھا، اب اصل موضوع جو ہے وہ ہے الیکشن ہے، اور الیکشن میں اب معاملہ سپریم کورٹ کے پاس تک چلا گیا ہے۔ سپریم کورٹ، آپ نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو تو آپ نے انٹرا کورٹ اپیل ڈال دی، گورنر صاحب نے ایک اپیل ڈالی ہے جی، انٹرا کورٹ اپیل، کہ جی عدالت کے فیصلے کو میں چیلنج کرتا ہوں، کیونکہ عدالت نے الیکشن کمیشن کو حکم دیا ہے کہ مجھ سے مشاورت کریں، تو آئین و قانون کے مطابق مجھ سے تو مشاورت بنتی نہیں ہے، اس لیے میں انٹرا کورٹ اپیل کر رہا ہوں۔ یعنی آپ تاخیری حربے چیک کریں، اور آپ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو تو ٹال دیں گے، لیکن سپریم کورٹ کا کیا کریں گے؟ اب سپریم کورٹ میں 2 سینئر ترین ججز اعجاز الاحسن صاحب نے اور جسٹس علی جو ہے وہ کیا نام ہے ان کا، مظاہر علی اکبر نقوی صاحب، تو انہوں نے ایک چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب سے درخواست کی ہے کہ ایک جو ہے وہ سو موٹو لیا جائے، اور سو موٹو میں وہ جو لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اور 90 دن کے اندر الیکشن نہ کرانے کی کوششیں ہو رہی ہیں، اس پر سو موٹو لیا جائے۔ اب ایک بات تو اس بات کا امکان ہے کہ چیف جسٹس صاحب اس کا سو موٹو لے لیں گے، لیکن اگر وہ سو موٹو نہیں بھی لیتے تو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے جو پریزیڈنٹ ہیں شعیب شاہین صاحب، وہ اپنی درخواست لے کر سپریم کورٹ پہنچ چکے ہیں، تو ان کی درخواست کو سننا پڑے گا۔ تو کل مجھے لگتا ہے کہ جو نئی کاز لسٹ جاری ہوگی اس میں یہ کیس فکس ہو جائے گا، اور اگر سپریم کورٹ یہ فیصلہ دے دیتی ہے کہ جی جناب بالکل الیکشن 90 دن کے اندر ہی ہونے چاہیے، تو پھر کس کے پاس راستہ ہے اور کیا راستہ ہے؟ تو پھر تو یہ نظام بالکل ایکسپوز ہو جائے گا۔ تو اگر سپریم کورٹ آرڈر کر دیتی ہے تو میرا خیال ہے اس کو تو ماننا ہی پڑے گا، عدالت حکم کی خلاف ورزی پھر نہیں ہو سکے گی۔ اچھا، ایک اور امپورٹنٹ چیز آج ہوئی ہے کہ عمران خان نے صدر کو خط لکھا ہے اور کہا ہے کہ سابق آرمی چیف جنرل باجوہ کے خلاف تحقیقات کی جائیں، اور جنرل باجوہ جو ہیں انہوں نے بیسیکلی جو ٹیپنگ کی، قانون توڑا، اپنی ذمہ داریوں یا اپنے حلف کی خلاف ورزی کی، تو اس پر تحقیقات کی جائے کہ انہوں نے یہ ماورائے آئین اقدامات کیوں کیے، اور اس میں جاوید چودھری کے خط کو بھی کالم کو بھی بنیاد بنایا گیا ہے۔ ویسے جاوید چودھری صاحب میں اس پر تو الگ سے دیکھنا ہے کہ جاوید چودھری صاحب جو ہیں انہوں نے پارٹ 2 لے کر آنا تھا ایک کالم کا، جس میں انہوں نے ایک جملہ کہا تھا کہ یہ لوگ ملک کے لیے خطرناک تھے اور میں ان لوگوں کو یہ رہتے تو ملک نہ رہتا۔ پھر جاوید چودھری صاحب نے اس کا پارٹ 2 لکھنا تھا اور کہا تھا اپنے ویلاگ میں کہ پارٹ 2 آئے گا تو آپ کو ساری بات سمجھ آ جائے گی، لیکن 1.5 ہفتہ ہو گیا، پارٹ 2 نہیں آ رہا، اور 2 کالم انہوں نے بیچ میں مختلف موضوعات پہ لکھ دیے ہیں، لیکن اس کا پارٹ 2 ابھی تک نہیں آیا، تو کیا وجہ ہے؟ یہ ایک علیحدہ سوال ہے۔ تو بہرحال ایک تو یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ صدر صاحب کو کہا ہے عمران خان نے کہ سابق آرمی چیف کے خلاف تحقیقات کی جائیں، تو یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے، ابھی ہوتی ہیں نہیں ہوتی، لیکن آپٹکس کے لیے یہ بڑی ایک امپورٹنٹ چیز ہے۔ آخر میں جو ہے وہ مریم نواز کا ذکر کرتا ہوں، جنہوں نے اپنے سوشل میڈیا کی ٹیم کے ساتھ ملاقات کرتے ہوئے لوگوں سے کہا کہ اب خیر یہ ایک تو پھر کاپی شروع ہو گئی ہے، عمران خان چونکہ سوشل میڈیا کے لوگوں سے ملتے رہے، بار بار مل رہے ہیں، تو مریم صاحبہ نے بھی ملنا شروع کر دیا ہے سوشل میڈیا کی ٹیموں سے یا سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ سے، جو کی بورڈ وارئرز عمران خان کہتے ہیں، تو مریم نواز نے بھی یہ ٹرم استعمال کرنا شروع کر دیا کہ یہ کی بورڈ وارئرز ہیں۔ تو کی بورڈ وارئرز کے ساتھ ملاقات میں مریم نواز نے کہا کہ یہ جو مہنگائی وغیرہ ہو رہی ہے، سب چیزیں، یہ تو میری حکومت نہیں کر رہی ہے، میری تو حکومت ہی نہیں ہے، میری حکومت یا ہماری حکومت تو تب ہوگی جب نواز شریف واپس آئیں گے، تو یہ جو حکومت ہے اس کو ہم اپنی حکومت نہیں مانتے، یعنی اپنے چچا کی حکومت سے اظہار لا تعلقی کر دیا ہے۔
حالانکہ چچا کی حکومت میں اسحاق ڈار کو زبردستی وزیر خزانہ بھی لگوایا انہوں نے، خود وزیر خزانہ لگوایا، اور وزیر خزانہ لگوا کے اور اب ان کی پالیسیز کو کہہ رہی ہیں کہ یہ تو میری حکومت ہی نہیں ہے، یہ تو پالیسی شہباز شریف کی حکومت۔ بھائی شہباز شریف کے تو ہاتھ پاؤں آپ نے باندھ دیے تھے اس دن اکنامکلی، جب نواز شریف صاحب نے اپنا وائس رائے بھیج دیا تھا اسحاق ڈار کو اس حکومت میں کو گورن کرنے کے لیے اور معاشی پالیسیز بنانے کے لیے۔ تو جب اسحاق ڈار صاحب یہاں آ گئے تھے تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں، اور آپ کے کہنے پر آئے تھے، پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ تو ہماری حکومت ہی نہیں ہے، یہ تو میرے والد صاحب جب آئیں گے تو تب ان کی حکومت شروع ہوگی، پھر ہماری حکومت ہوگی۔ تو یہ بہرحال نوٹنکیاں جو ہیں وہ چل رہی ہیں اور ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے ہیں۔ اور ادھر صورتحال یہ ہے کہ آپ 272 روپے پیٹرول پر اچھے لوگ، لاکھوں روپے سیلری کمانے والے لوگ رو رہے ہیں کہ کیا بنے گا، اور گھر نہیں چل رہا۔ تو عام آدمی جو 30 40 50 ہزار روپے یا 60 70 ہزار روپے بھی کماتا ہے، وہ کیسے اپنا گھر چلا رہا ہوگا؟ اصل لکھنے کی بات یہ ہے، اور یہاں پر تو ڈرامے ختم نہیں ہو رہے کہ اس کو اٹھا لو، اس کو گرفتار کر لو اور اس پر پولیس بھیج دو، اور اس پر جو ہے وہ آج پرویز الہی کے خلاف بھی رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ میں نے FIA سے کہا ہے کہ ان کو گرفتار کیا جائے، یعنی مذاق بنا رکھا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔